औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल यू टीवी आपकी खिदमत में हाजिर है और अस्सलामु अलैकुम अर्ज़ करता है। आज की वीडियो में दो मौज़ूआत पर बात की जाएगी, जहां नेटो और रूस के दरमियान यूक्रेन के मसले पर मुनक़दा इजलास बेनतीजा ख़त्म हो चुका है और अब लगता यह है कि तीसरी आलमी जंग पूरी दुनिया पर अब मंडला रही है। इस सिलसिले में कुरान मजीद हमारी क्या रहनुमाई फरमाता है, आज की वीडियो में बात करेंगे। और बात करेंगे इसके अलावा ओमिक्रॉन वायरस की। हम पहले भी अपनी बेशुमार वीडियोस में ये बात कह चुके हैं कि ओमिक्रॉन वायरस कोरोना वायरस दज्जाल का एक एजेंट है और यहूदियों की फैलाई भी एक साजिश है, जिससे लग रहा है कि इस वक्त पूरी दुनिया अब लरज़ रही है और आलमी हालात में वो मसले पैदा हो रहे हैं जिससे दज्जाल के आने की उम्मीद पूरी तरीके से हमें होती हुई नज़र आ रही है। आज की वीडियो में बात होगी, आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके अलावा बेल आइकन के बटन को भी दबाएं। बात करते हैं नेटो और रूस के दरमियान यूक्रेन के मसले पर मुनक़दा इजलास, जो अब बेनतीजा ख़त्म हो चुका है, और साथ ही साथ अमेरिका और रूस के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे थे वो भी बेनतीजा ख़त्म हुए हैं, जिससे ये अंदाज़ा होना चाहिए कि ख़तरनाक सूरत हाल हमें नज़र आ रही है। मार्च के आते आते फरवरी के एंड तक कोई बड़ी कार्रवाई देखने में आएगी। साथ ही साथ ये बात कही जा रही है कि नेटो और रूस में जो एक दूसरे पर मुतालबात रखे थे वो करीबन ऐसे मुतालबात थे जिनके लिए पूरा करना तकरीबन नामुमकिन था दोनों फरीकैन के लिए। रूस की तरफ से ये मुतालबा पेश किया गया था कि नेटो किसी भी हवाले से अपनी एक्सपेंशन ना करे और यूक्रेन को अपना मेंबर ना बनाए। इसके अलावा बाल्टिक की रियासतें जो हैं उनको मेंबर से खारिज किया जाए और मशरक़ी यूरोप में जो ममालिक हैं, बल्कान के जो ममालिक हैं, उनको भी टैकल किया जा सके। लेकिन नेटो के लिए ये मुतालबात मानना करीबन नामुमकिन था। और साथ ही साथ नेटो का ये भी मुतालबा था कि यूक्रेन से अपनी फ़ौजें बुलाए रूस, क्योंकि उसके बॉर्डर्स पर अभी एक बड़ा इज्तिमा हो रहा है, और साथ ही साथ जो नेवल ब्लॉकेट करने की बात हो रही है उस पर भी कोई श्योरिटीज़ दे। यही मुतालबात करीबन अमेरिका ने भी रखे थे। इस वक्त हालात ये हैं कि तकरीबन 1,75,000 फ़ौजें रूस की इस वक्त यूक्रेन के बॉर्डर पर मौजूद हैं, और कहा यह जा रहा है कि नेवल थ्रेट भी है रशिया की तरफ से, जहां नेवल ब्लॉकेट की बात हो रही है। और सी एफ अज़ोव जो इस वक्त यूक्रेन को लगता है वहाँ पर ये हालात पैदा हो रहे हैं कि रशियन फौजी सबसे पहले इस जगह से हमला करेंगे, जिससे ख़तरनाक हालात हमें पैदा होते हुए नज़र आ रहे हैं। आइए थोड़ा सा नक्शे के हर तरफ जाकर हम आपको बताते हैं। ये यूक्रेन का नक्शा है जो इस वक्त आपको नज़र आ रहा है। सेवेस्टोपोल की बंदरगाह पर जो क्राइमिया में मौजूद है, वहाँ रूस पहले ही अपना कब्जा कर चुका है, जिससे हालात इंतहाई दगरगू हो चुके हैं यूक्रेन के लिए। और लगता यही है कि यहाँ से अब वो ब्लॉकेट करना चाहता है। ओडेसा के बंदरगाह जो एक ख़ास मुकाम पर यहाँ पर मौजूद है यूक्रेन की, एक इंतहाई अहम पोर्ट है, और इन्हीं जगहों पर जो है हमला हो सकता है। यहाँ पर ये भी हो सकता है पॉसिबल कि सी एफ अज़ोव, जो कि सी एफ अज़ोव ये नज़र आता है, यहाँ से रूसी फ़ौजी अपने दाखिल होकर कोई बड़ा हमला कर सकें। ये तमाम का तमाम इलाका जो क्राइमिया का इलाका कहलाता है, रूस पहले ही 2014 में अपने कब्ज़े में ले चुका है। हम उस वक्त से कहते चले आए हैं कि तीसरी आलमी जंग का सिनारियो यहीं से उभरेगा, और महसूस ये होता है कि चीन और रूस के बड़े इत्तेहाद के बाद शायद अब ये मुमकिनात में से नज़र आ रहा है। बहुत मुमकिन है कि चीन और रूस के दरमियान कोई मिलिट्री मुआहिदा हो चुका है, एक दिफाई मुआहिदा हो चुका है, जिसमें दोनों तरफ से ये बात कही गई है कि हम एक दूसरे का साथ देंगे। पिछले दिनों यही खबर जापान और ऑस्ट्रेलिया के हवाले से भी आई थी कि जापान और ऑस्ट्रेलिया ने एक दफाई मुआहिदा किया है ताकि आइंदा आने वाली जंग में चीन के ख़िलाफ़ कोई बड़ी कार्रवाई की जा सके और दोनों ममालिक एक दूसरे का साथ दें। अगर इस सिलसिले में हम कुरान मजीद की तरफ देखें तो कुरान मजीद हमें आखिर ज़मां में एक बड़ी जंग होने की जो एक पेशन गोई करता है। आइए पढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या लिखा है। सूरह बनी इसराइल को हमने खोला है, जो कुरान मजीद की 17वीं सूरह है। इसकी आयत नंबर 58 को आप पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि यहाँ कुरान मजीद एक बड़ी पेशन गोई करते हुए हमें मिलता है। आइए पढ़ते हैं। वाइन मिन करियतिन इल्ला नहनु मुहलिकुहा कबला यौमल कियामती औ मुअज़्ज़िबुहा अज़ाबन शदीदा काना ज़ालिका फ़िल किताबिम मस्तूरा। आइए इसका उर्दू तर्जुमा पढ़ते हैं। और कोई बस्ती ऐसी नहीं है जिसे हम क़यामत से पहले हलाक न करें या सख्त अजाब न दें।
یہ نوشتہ الہی میں لکھا ہوا ہے۔ تو یہاں پر یہ بات صاف ظاہر ہوتی ہے کہ قیامت سے پہلے ایک بڑی عالمی جنگ پوری دنیا پر مسلط ہوگی۔ سورہ دخان میں بھی اس طرف اشارہ ہے کہ ایک دخان نمودار ہوگا، دھواں نمودار ہوگا، اور ایٹمی جنگ کے نمودار ہونے کے بہت زیادہ امکانات اس وقت نظر آ رہے ہیں، جہاں روس اور مغرب ایک دوسرے سے الجھے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ایٹمی میزائل حملوں کی بھی بات ہو رہی ہے، اور رشیا اس حوالے سے کہہ رہا ہے ہم کسی بھی طریقے سے کوئی بھی پابندیاں اپنے اوپر قبول نہیں کریں گے، چاہے وہ اقتصادی ہوں، معاشی ہوں یا دیگر دوسرے ہو، اور اس سے یہ پھر پیدا ہوگا کہ امریکہ اور روس کے درمیان تعلقات تقریباً منقطع ہو جائیں گے، اور حالات اس طرف جاتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ بات کرتے ہیں اومیکرون وائرس کی بھی، جہاں اب اومیکرون وائرس پوری دنیا میں شدت کے ساتھ پھیل رہا ہے۔ یورپ اس وقت اومیکرون وائرس کی تباہ کاریوں سے لرز رہا ہے۔ یورپ اس وقت مرکز بن چکا ہے اومیکرون کا، جہاں بڑے پیمانے پر ہلاکتیں ہو رہی ہیں اور بڑے پیمانے پر لوگ اس سے متاثر ہو رہے ہیں، اسکول کالجز بند ہو رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اب یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ انتہائی بجلی کی قیمتیں مہنگی ہو رہی ہیں، ساتھ ہی ساتھ فوڈ شارٹیجز ہمیں پورے ممالک میں نظر آ رہا ہے۔ خود ہم جس ملک میں رہتے ہیں وہاں پر بھی یہ صورتحال ہمیں صاف نظر آ رہی ہے، اور ہم یہ جیسے کہ پہلے ہی پیشن گوئی کرتے ہوئے آئے ہیں کہ کرونا وائرس دجال کا ایجنٹ ہے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف احادیث میں یہ ذکر ہوا ہے کہ دجال کے آنے کے وقت پوری دنیا میں فوڈ شارٹیج ہوگا، زلزلے آئیں گے، بڑے پیمانے پر غربت ہوگی، اور لوگ جو ہیں وہ بھوک اور افلاس کا شکار ہو جائیں گے، کھانا پینا نہیں ہوگا۔ تو اس سے نظر آ رہا ہے کہ وہ حالات اور واقعات پوری دنیا کے سامنے اب نظر آ رہے ہیں، جیسا کہ ہم اپنی پچھلی ویڈیوز میں بھی یہ بارہا آپ کو باتیں بتا چکے ہیں، اور اس سے پیدا ہونے والا بحران اب تیسری عالمی جنگ کی صورت میں بھی نظر آ رہا ہے، جہاں ہم نے آپ کے سامنے یہ قرآن مجید کی آیت رکھی، اور یہ بات بھی اس میں نوشتہ الہی والی جو بات کی گئی اس میں یہ صاف نظر آتا ہے کہ یہ کرونا وائرس بھی شاید ان عذابوں میں سے، ان نشانیوں میں سے ایک ہے جسے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وہ قرب قیامت سے پہلے ہمیں دکھائے گا، ہمیں بتائے گا، تاکہ پوری دنیا یہ سمجھ سکے کہ اب اللہ تعالیٰ ہمیں بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھو سب سے بڑی طاقت ہماری ہی ہے، کوئی دنیا میں دوسری طاقت نہیں ہے جو اس سے بڑی ہو، اور کوئی دنیا کی ایسی قوت نہیں ہے، کفر کی طاقت اتنی مضبوط نہیں ہے جتنا کہ وہ سمجھتا ہے۔ یہی وہ وجوہات ہیں کہ آج عالم کفر اب عذاب الہی میں گر چکا ہے، اور جنگوں کی اب باری ہمیں تیسری عالمی جنگ کی نظر آ رہی ہے، جہاں یہ نظر آئے گا کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام اب ان کی آمد بھی قریب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ اس وقت روس بھی کوشش یہ کر رہا ہے کہ آہستہ آہستہ قریباً ترکی اور دیگر علاقوں پر قبضہ کرے، جسے فتح قسطنطنیہ کی راہ ہموار ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور یہ حدیث ہمیں مختلف کتابوں میں ملتی بھی ہے۔ یہاں ہم یہ بات آپ کو بتاتے چلیں کہ ان حالات اور واقعات کی وجہ سے پوری دنیا میں یہودیوں کے خلاف ایک عظیم نفرت کا آغاز ہو چکا ہے، جیسا کہ ہم یہ بات جانتے بھی ہیں اور پڑھتے بھی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں کہ دجال کا ساتھ دینے والے یہودی ہوں گے، عورتیں ہوں گی، اور اس وجہ سے اب پوری دنیا میں بھی یہودیوں کے خلاف ایک نفرت، ایک غصہ ظاہر ہو رہا ہے۔ جو عالمی مالیاتی نظام ہے، چونکہ اس کے پروردہ یہودی ہیں، جو بڑے بڑے بینکس ہیں وہ بھی یہودی ہی چلاتے ہیں، خود امریکہ میں یہودیوں کے خلاف شدید نفرت میں اضافہ ہو رہا ہے، اور یورپ میں بھی یہی حال ہمیں نظر آتا ہے۔ یہاں ہم وہ مشہور و معروف حدیث پڑھیں گے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آرماگیڈن اور ساتھ ہی ساتھ یہودیوں کے خلاف ایک بڑی جنگ کی پیشن گوئی ہمیں بتائی تھی۔ آئیے اس حدیث کو پڑھتے ہیں اور پھر ویڈیو کو کنکلوڈ کرتے ہیں۔ حدیث نمبر 3593، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بتائی ہے، جسے حضرت امام بخاری رحمہ اللہ علیہ نے اپنی صحیح بخاری میں نقل کیا ہے۔ اس حدیث کو آپ پڑھ سکتے ہیں کتاب جلد نمبر 5 میں۔ آئیے پڑھتے ہیں حدیث نمبر 3593۔ ہم سے حکم بن نافع نے بیان کیا، کہا ہم کو شعیب نے خبر دی، ان سے زہری نے بیان کیا، کہا مجھے سالم بن عبداللہ نے خبر دی کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا تھا کہ تم یہودیوں سے ایک جنگ کرو گے
اور اس میں ان پر غالب آ جاؤ گے۔ اس وقت کیفیت یہ ہوگی کہ اگر کوئی یہودی جان بچانے کے لیے کسی پہاڑ میں بھی چھپ جائے گا تو پتھر بولے گا اے مسلمان، یہ یہودی میری آڑ میں چھپا ہوا ہے، اسے قتل کر دے۔ یہ جنگ اس وقت ہوگی جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے اور یہودی لوگ دجال کے لشکری ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ باب لود کے پاس دجال کو ماریں گے اور اس کے لشکر والے جا بجا مسلمانوں کے ہاتھوں قتل ہوں گے۔ تو یہ حدیثیں ہمیں ملتی ہیں جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد یہ بھی فرمایا گیا، بخاری شریف کی حدیث جیسا کہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، کہ وہ وقت آئے گا کہ جب تمہارا امام تم میں سے ہی ہوگا، جس میں حضرت امام مہدی علیہ السلام کی آمد کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام حالات اور واقعات میں مسلمانوں کو متحد رکھیں، اور اب وہ واقعات قریب آتے جا رہے ہیں اور ہمیں آگاہی پھیلانے کی بہت زیادہ ضروریت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ساتھ ہی ساتھ ہم دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔